बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायत उल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। EOBI की पेंशन में इजाफे के लिए एक और आज बहुत बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। मैं आज की पेशरफ्त आपके साथ शेयर कर रहा हूं और आज तक जितनी पेशरफ्त हुई हैं इससे बड़ी पेशरफ्त और कोई नहीं हुई है जो आज पेशरफ्त हुई है, और इसकी तमाम तर तफसीर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके साथ साथ एक EOBI के अंदर और आपकी कंट्रीब्यूशन के हवाले से जो है एक बात सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने मौजू की जानिब बढ़ूँ, आपसे सदा है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि EOBI की पेंशन में इजाफे के लिए मुख्तलिफ तंजीमें, मुख्तलिफ इदारे जो है वो सरगर्म है। EOBI के पेंशनर्स की अपनी तंजीम जो है वो EPWA भी इस हवाले से सरगर्म है, और इसी तरह EOBI फोरम सरगर्म है। इसी तरह नेशनल लेबर फेडरेशन जो है वो सरगर्म है, नेशनल लेबर फेडरेशन, सिंध लेबर फेडरेशन, और इसी तरह लेबर राइट्स कमीशन पाकिस्तान, और तो बहुत सारे इदारे जिनका नाम है यहाँ लूँगा तो वीडियो जो है वो तवालत इख्तियार कर जाएगी। तो वो तमाम तर लोग एक्टिव है कि किसी न किसी तरीके से पेंशन में इजाफा किया जाए, और तमाम तंजीमें इस हवाले से मुतहरिक हैं और काम कर रही हैं। आज जनाब जो ताज़ा तरीन अपडेट आई है उसमें क्या हुआ है, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की ज़ेर सदारत जमात इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शुरा का इजलास हुआ है। उसमें मजदूरों के मसाइल से मुतल्लिक़ एक करारदाद पेश की गई है, और उसमें जो है महंगाई के तनासब से तनख्वाहों के तयन के लिए खुद कार निज़ाम बनाया जाए और उस पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। इस तरह पेंशन और EOBI पेंशन भी बढ़ाई जाए, यानी उन्होंने ये मुतालबा किया है कि इस तरह पेंशन और EOBI की पेंशन भी बढ़ाई जाए और पेंशनर्स के मसाइल को तरजीह बुनियादों पर हल किया जाए ताकि बूढ़े पेंशनर्स को मौजूदा तकलीफ सूरत हाल से निकाला जा सके। और इन्होंने जो बात की है कि कितनी पेंशन बढ़ाई जाए वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेबर कवानीन और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के कवानीन, सोशल सिक्योरिटी, EOBI, वर्कर वेलफेयर फंड का दायरा तमाम मजदूरों बशमूल दिहाड़ीदारों यानी दिहाड़ीदार मजदूरों यानी इनफॉर्मल सेक्टर की 6 करोड़ लेबर तक बढ़ाया जाए। इन वेलफेयर इदारों के साथ जो इदारे इंडस्ट्रीज वगैरह रजिस्टर्ड नहीं है उन्हें रजिस्टर किया जाए ताकि आमदन भी बढ़े और लेबर्स की रजिस्ट्रेशन भी। ठेकेदारी निज़ाम के ज़रिए मजदूरों को मुस्तकिल मुलाजमत से महरूम किया जा रहा है, जबकि ठेकेदारी निज़ाम खिलाफ कानून है। अदालत उज़्मा के वाज़ेह अहकामात के बावजूद उस पर अमल दरामद कानून की कुल्ली खिलाफ वर्जी और तौहीन अदालत है। ठेकेदारी निज़ाम को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। ये मुतालबात कौन कर रही है? जमात इस्लामी पाकिस्तान, और उनकी मरकज़ी मजलिस शुरा का इजलास हुआ है। मरकज़ी मजलिस शुरा में ये तमाम तर चीज़ें डिस्कस हो रही हैं और वहाँ से ये मुतालबात जो है अब निकल रही हैं। और उन्होंने जो बात की है वो कमाल ये किया है कि उन्होंने कहा है कि कौमी इदारों की निजकारी की बजाय उन्हें अहल और पेशा वाराना सलाहियतों वाली बेहतरीन इंतज़ामिया के हवाले किया जाए, पाकिस्तान स्टील को चलाया जाए और निकाले गए मुलाजमीन को बहाल किया जाए और मज़ीद मुलाजमीन को ना निकाला जाए। लेबर कवानीन पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए, कवानीन में मौजूद खामियों को दूर किया जाए और खिलाफ वर्जी पर सजा का कानून बहाल किया जाए। ट्रेड यूनियन की हौसला शिकनी ख़त्म की जाए। सूबों की वजारत मेहनत के इदारे सनतकारों और इंतज़ामिया के हाथों इस्तेमाल ना हो और कानून के मुताबिक अपनी ड्यूटी अंजाम दें। मुद्दत मुलाजमत कम करने, प्रमोशन, अपग्रेडेशन और पेंशन ख़त्म करने के खदशात फिल फौर दूर किए जाए। पेमेंट ऑफ वेजेस अथॉरिटी कमिश्नर वर्कमैन के तहत बैन सूबाई इदारों के मुलाजमीन के मसाइल को फिल फौर हल किया जाए और उनकी अदायगी का फौरी एहतमाम किया जाए। कानून में पाए जाने वाले सुकम को दूर किया जाए। सूबों के तहत बल्दियाती इदारों के डेली वेजेस मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाए और यहाँ से ठेकेदारी निज़ाम के खात्मे
اور کام کے مطابق حفاظتی آلات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے اور سینیٹری ورکر کو ان کے مشکل ترین کام کے عوض معاوضے دیے جائیں۔ کوئلے کی کانوں میں کام کرنے والے کارکنوں کو حفاظتی آلات کی فراہمی یقینی بنائی جائے تاکہ ان کی صحت اور زندگی کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے اور ان کے مشکل ترین کام کے عوض بہترین معاوضے دیے جائیں۔ NIRC لیبر کورٹس وغیرہ میں فیصلے میرٹ پر کیے جائیں اور زیر التوا مقدمات فوری نپٹائے جائیں۔ قرارداد میں مزید کہا گیا کہ جماعت اسلامی مزدوروں کے حقوق کے اصول، ان کی خوشحالی، ترقی، بہبودی، تعلیم، صحت، گھر اور عزت نفس کے تحفظ کے لیے ان کے ساتھ کھڑی ہے اور مدینہ کی اسلامی ریاست دعوے داروں سے مطالبہ کرتی ہے کہ تمام مزدوروں تک قوانین کا دائرہ بڑھانے اور ان کے لیے سوشل سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے۔ مزدور اپنے ووٹ کی طاقت کو سمجھیں اور اس کے ذریعے ملک میں نظام مصطفیٰ کے قیام کے لیے جماعت اسلامی کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اسی سے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہوگی۔ یہی مزدوروں کے حقوق اور خوشحالی کا ذریعہ ہے۔ جماعت اسلامی پاکستان کی مرکزی مجلس شورا کا یہ اجلاس حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ سوشل سیکیورٹی، EOBI اور ورکر ویلفیئر فنڈ بدترین کرپشن اور بد انتظامی کے باعث تباہ کر دیے گئے ہیں، بہتری کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ ان اداروں کی گورننگ باڈیز، بورڈ آف ڈائریکٹرز اور ان کے تحت قائم ہونے والی کمیٹیوں، وزارت محنت اور انسانی حقوق کے تحت قائمہ کمیٹیوں میں حقیقی مزدور نمائندوں کو نمائندگی دی جائے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے جو مطالبہ کیا کہ جناب پینشن میں اضافہ کتنا کیا جائے، انہوں نے کہا ہے کہ کم از کم جو اضافہ ہے وہ 100% کیا جائے۔ اور اس قرارداد میں جو اہم ترین بات ہے وہ یہ ہے کہ انفارمل سیکٹر کے 6 کروڑ مزدوروں کو بھی جو ہے یہ قوانین ان تک پھیلائے جائیں اور ان کو جو ہے انصاف جو ہے ان کے ساتھ کیا جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ قبل ازیں جو ہے آپ کی مزدور تنظیمیں یہی مطالبات کرتی آ رہی ہیں، لیکن پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت کی مرکزی مجلس شورا کے اجلاس میں مزدوروں کے مسائل سے متعلق قرارداد کا آنا یقیناً ایک بہت بڑا کارنامہ ہے اور وہ تمام دکھتی رگ پہ انہوں نے ہاتھ رکھا ہے کہ EOBI کی پینشن، EOBI کے بد انتظامی، EOBI کے اندر بد انتظامی کی وجہ سے کرپشن کا خاتمہ، ورکر ویلفیئر فنڈ کے اندر کرپشن، اور سب سے اہم کہ جو ان رجسٹرڈ ادارے ہیں ان کو رجسٹر کیا جائے، پھر انفارمل سیکٹر کو جو ہے وہ اس کے اندر دائرہ کار میں ان کو لایا جائے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جماعت اسلامی کی طرف سے جو قرارداد آئی ہے EOBI کے حق میں، EOBI کے مزدوروں کے حق میں، ان کے پینشنز کے حقوق کے لیے، میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ یہ ایک واقعی بہت بڑا سٹیپ ہے۔ اس سے پہلے پاکستان کی کسی سیاسی جماعت نے وہ کہہ دیتے ہیں، ایک کبھی کوئی مزدور کا پروگرام ہو، 1 مئی کا موقع ہو، اس طرح کی گفتگو کر دیتے ہیں، لیکن یہ پہلا موقع ہے کہ مرکزی مجلس شورا کے اجلاس میں قرارداد کی صورت میں ایسے مطالبات کرنا یقیناً میں سمجھتا ہوں یہ آپ کی کامیابی ہے، یہ ایپوا کی کامیابی ہے، یہ آپ مزدوروں کی کامیابی ہے، یہ پورے پاکستان کے مزدوروں کی، یہ جو آپ بار بار آواز اٹھاتے ہیں نا، یہ اس کا نتیجہ ہے۔ سیاسی جماعتیں بھی سمجھتی ہیں کہ لوگ کہاں پر مسائل کا شکار ہے، اور دیکھیں جو مطالبات آپ شروع روز سے کرتے آ رہے وہی مطالبات جماعت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کی قرارداد کی صورت میں سامنے آئے ہیں۔ تو میں جماعت اسلامی کی اس قرارداد کو ویلکم کرتا ہوں اور توقع کرتا ہوں باقی سیاسی جماعتوں سے کہ وہ بھی مزدوروں کے حقوق کے لیے اپنی آواز بلند کریں گی، اپنے اپنے فورم پہ احتجاج بھی کریں گی، اور خاص طور پہ جو ان کی مزدور تنظیمیں ہیں، لیبر تنظیمیں جن جماعتوں کی ہے، وہ ان کو ایکٹیو کریں، کیونکہ یہ ان کے بازو ہیں۔ اپنی جو ان کی لیبر تنظیمیں ہیں ان کو اکٹھا کریں، اور اس صورت میں بھی ایک بڑی موومنٹ چلائی جا سکتی ہے، یعنی تمام سیاسی جماعتوں کی لیبر تنظیمیں جو ہے وہ ایک فورم پر اکٹھی ہوں۔ اکٹھے ہو کر جب آواز بلند کریں گے تو پھر یہ ایک موومنٹ کی صورت جو ہے وہ بن جائے گی۔ الحمدللہ آپ کی موومنٹ بڑھتی جا رہی ہے، کامیاب ہوتی جا رہی ہے، جس پر آپ تمام احباب بھی کامیابی کے حوالے سے جو ہے وہ مستحق ہیں، اور میں آپ کو آپ کی ان تمام تب جو موومنٹ ہے جو لوگ کر رہے ہیں، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔